خاموشی اختیار کر کے آپ اللہ سن رہے ہیں، اگر بیداری ہے تو محبتوں کے ساتھ کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ، ذرا پیچھے والے حضرات کہہ دیں سبحان اللہ، سنیے سب سے اعلیٰ حضور لا جواب ہے، حضور لا جواب ہے،
محبتوں کے ساتھ ایک مرتبہ پیشی کہہ دیجئے سبحان اللہ. اور بہت نواز ہے یہاں سے وہاں پورا مرنا ہاتھوں کو لہرا کہہ دے سبحان اللہ. سنیے شیر سنیے. حضور لاجواب ہے حضور لاجواب ہے حضور لاجواب ہے اسلام کانفرنس علماء اہل سنت حضرت علامہ مفتی احمد رضا ثقافی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سب حال جانتے ہو
حضور آپ ہمارا سنیے محبتوں کے ساتھ کہ سب حال جانتے ہیں سب حال جانتے ہیں حضور آپ ہمارا سب حال جانتے ہیں حضور آپ ہمارا کر دیجئے اشارہ کر دیجئے اشارہ کر دیجئے اشارہ کر دیجئے اشارہ سرکار کرم ہو میرے سرکار کرم ہو یہ اللہ کرم کیجئے سرکار خدا را سنیے محبتوں کے ساتھ یہ اللہ کرم کیجئے سرکار خدا را اب وہ بنا گئے گیت کے دھرتی کے گزارا اب وہ بنا گئے گیت کے دھرتی کے گزارا سرکار کرم ہو میرے سرکار کرم ہو کہ پل پل پارا کرتا ہوں دشوار ہے جینا کہ پل پل پارا کرتا ہوں دشوار ہے جینا میرا فکر سے لگا دیجیے سپنا سرور دکھا دیجیے مدینہ چمکائیے آقا چمکائیے آقا میری قسمت کا ستارہ کر دیجیے اشارہ کر دیجیے اشارہ کر دیجیے اشارہ کر دیجیے اشارہ سرکار کرم ہو میرے سرکار کرم ہو سرکار کرم ہو میرے سرکار کرم ہو
Shout out.